हमारा मसला है, आवाम का मसला है। उन्होंने ये जो गवर्नर का कत्ल और वजीर का कत्ल और वज़रा का कत्ल और जनाब सूबा सरहद में कई वज़रा और MNAs और MPAs का कत्ल, ये भी नजर आना चाहिए। वो अगर अवाम गवर्नर का कत्ल हुआ, कौन ओन कर रहा था उसका जो 40वां वह सुनने मैं देखें, मैं जो बात कह रहा हूं बाद में 40वां में कितने लोग थे जरा मुझे बताएं। देखिए कि मैं जो बात कह रहा हूं वो ये है कि गवर्नर लेवल का, फेडरल मिनिस्टर लेवल का, सूबा सरहद में MPAs MNA लेवल के जो लोग कत्ल हुए हैं, वजूहात क्या हैं कत्ल की। मैं मसलन दो चीजें सामने लाता हूं। गवर्नर सलमान तासीर कत्ल होते हैं फेडरल कैपिटल में, इस्लामाबाद, और इस्लामाबाद की पुलिस की और फेडरल ये जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है उसकी जो जिम्मेदारी है उन्हें हिफाजत के लिए पुलिस का दस्ता देने की, वो पूरी नहीं की जाती। जिस आदमी को धमकियां मिल रही हैं शहबाज भट्टी साहब को, उनको पता है नहीं, और एजेंसीज की रिपोर्ट्स मौजूद हैं। उन एजेंसीज की रिपोर्ट्स पर अमल दरामद किसने करना है? किसने करना है अमल दरामद? वजारत दाखिला ने। फिर उन्हें बुलेट प्रूफ गाड़ी क्यों नहीं दी जाती? क्यों आसमा? ये इतना मामला आसान नहीं है, इतना सादा नहीं है। नहीं दे सकते आप अपने वुज़रा को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते, तो फिर आम आदमी ये सवाल करता है कि हमें कैसे तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा? जैसे जस्टिस साहब बार बार बात करें, मैं तो अपने घर में महफूज नहीं हूँ, फिर आम आदमी को कैसे तहफ़्फ़ुज़ देंगे? बिल्कुल जस्टिस साहब ये बात करेंगे और सारा पाकिस्तान ये बात करेगा, और उनको करना भी चाहिए। और 18 करोड़ आवाम को हमने पहले भी कहा है कि जो हुकूमत आती है उनका सबसे ड्यूटी नंबर 1 है जान और माल का तहफ़्फ़ुज़। माल को भी छोड़ दे, जान का तहफ़्फ़ुज़। तो इसीलिए जब पीपल पार्टी डे 1 से कह रही थी, हमारे साथ जो कोलिशन पार्टनर्स थे, जो हमारे साथ, और ये सब पार्टनर्स ही हैं, तारिक साहब सही कह रहे हैं, हुकूमत चलाने का प्रोसेस है, तो सब ने गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया फर्दन और माफ़ी के साथ। मीडिया ने भी बात जगहों पर हमें क्रिटिसाइज किया कि ये बेजा है बात चीज़ें, लेकिन इस मुल्क में हमेशा आई थिंक वी लर्न द हार्ड वे। जब एक चीज़ हो जाती है तो फिर हम शोर कर देते हैं कि अगर पहले गवर्नमेंट कहती तो शायद बहुत से लोग इस हमारे माशरे में बुलेट प्रूफ गाड़ी से मसला हल नहीं होता। उसको मौत से बचा हम नहीं मांग रहे, ना लेते हैं, हम बुलेट प्रूफ की बात नहीं करते, ना इससे मसले हल होते हैं। मसले अभी इतने डीप रूटेड है कि मसले हम और आप और ये सब इकट्ठे मिलकर हल करेंगे। अगर इन मसलों पर हमने पॉलिटिक्स की और अपनी डेढ़ ईंट की मस्जिद बनाई तो फिर उसका कोई हल नहीं है। लेकिन वो ये सारे सियासी पार्टियों को इस्तीफा देना चाहिए। नहीं, अगर को ब्लेम कर रहे हैं, सिर्फ बात वजारत दाखिला रहमान मलिक साहब ने आज ये कहा है कि गवर्नर साहब जो है वो जो मारा गया वो पंजाब पुलिस का माइंडसेट की बात नहीं हो रही, ये पंजाब पुलिस की और फेडरल पुलिस की बात है। अरे भाई माइंडसेट की बात करो। तो देखिए, अगर इस पे अभी शायद कोई वजीर या कोई मिनिस्टर या कोई चीफ मिनिस्टर या कोई वजीर आजम किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, ये तो हर किसी की अपनी पर्सनल राय है, ठीक है। अभी मुझे कोई किसी सूबे में अच्छा बुरा लगता है, वो मेरी पर्सनल राय। लेकिन क्या इस वक्त ये मौका इन चीजों को इस मुल्क में उठाने का है? पाकिस्तान हम लोग कितने बेवकूफ बनेंगे। मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। जब लिबिया में अब ये मसाइल इश्यूज बढ़ रहे थे, आप मुझे बताएं, वेस्ट की हम जो बात करते हैं, बड़ी दफा आते हैं जी वो फलां का रिपोर्ट है। Why was the West not taking any interest? कोई वो हाथ पैर नहीं हिला रहे थे। लिबिया में कत्ले आम था क्योंकि उनका इंटरेस्ट लिबियन गवर्नमेंट के साथ था, लिबियन के ऑयल डिपॉजिट्स के पास था। वो तो वेस्टर्न इंटरेस्ट तो मैं यही कह रही हूँ, हाँ, तो तब एक अलग चीज थी। लेकिन एक मिनट, पाकिस्तान पे एक साल से पाकिस्तान के गवर्नमेंट के ऊपर क्रेडिटेबिलिटी का एक स्टैंप लगा। दिस इज नॉट अ क्रेडिटेबल गवर्नमेंट। स्टैंप कहाँ से लगा? वेस्ट से आया। सब ने बोला जी ये क्रेडिटेबिलिटी नहीं है, क्योंकि हम वेस्ट की बात नहीं मानते। तो ये बहुत बड़ी चीज है, ये गवर्नमेंट नहीं मानती वेस्ट की बात। फारूक साहब, तो अभी नहीं मानती, लेकिन अफसोस की बात ये है कि हम इस पे अगर पॉलिटिक्स करेंगे, अगर इस इशू पे हम पॉलिटिक्स करेंगे, लेकिन वो तो हो रही है। पाकिस्तान के हक में नहीं है। इंटीरियर मिनिस्टर दोनों बयान हमने देखा 2-3 दिनों से जिस तरह के बयान आ रहे हैं चीफ मिनिस्टर आसमा अरबाब साहिबा ने ये कहा कि अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ बुनियादी चीज़ है, और ये लोग यानी हम और अपोजिशन वाले बाकी लोग इनके साथ ताउन नहीं करते। अब ये आए हैं पहले दिन, तरजीहात में जहां और थी वहां ये भी था कि दहशतगर्दी के खिलाफ ये जंग। नवाज शरीफ साहब बार बार कहते रहे, अक्टूबर में जाके उनके मुतालबे पर इन्होंने जॉइंट सिटिंग ऑफ द पार्लियामेंट बुलाई, अक्टूबर 98 में। अब अक्टूबर में उन्होंने 14 निकात दिए मुतफ़िका तौर पर, मई तक इन्होंने उस पर
کچھ بھی نہیں کیا. متبادل آپ میں ایک منٹ متبادل سولوشن نہیں اب یہ سیریسنس ہے نا. دیکھیے نا فیڈرل گورنمنٹ کے پاس اب ذرا ایک تھوڑا سا تحمل, انٹرنل اور ایکسٹرنل سیکیورٹی دونوں کے ادارے ان کے پاس, فیڈرل گورنمنٹ کے پاس رپورٹس انہیں آتی ہیں, وسائل ان کے پاس ہیں. صوبوں کے پاس لے دے کے ایک پولیس ہوتی ہے جو دہشت گردی کے لیے میں عرض کر رہا ہوں نا. یہ تو 4 مہینے پہلے جب وزیر اعظم نے میٹنگ بلائی اور پریس کانفرنس کو بریف کیا قمر الزمان قاہرہ صاحب نے, تو انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ آئندہ صوبوں کو ہم بر وقت انفارمیشن پاس آن کیا کریں گے. ہم نے جو 4 مکاتب فکر کے لوگ ہیں انہیں اعتماد میں لے لیا, آئندہ ہم لیں گے, یہ کام ہم کریں گے, یہ کام ہم کریں گے. تو کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. یعنی حال تو یہ ہے, میں پھر عرض کروں گا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ ہمیں نہیں ہمارے ساتھ ہاتھ ملاتے, وہ اپنے ان لوگوں کو جو بالکل ٹارگٹ پہ تھے ان کو بلٹ پروف گاڑی نہیں دیتے, دوسرے لوگ بلٹ پروف گاڑیاں لے کے پھر رہے ہیں اور ان کو بلٹ پروف گاڑی نہیں دی. ایک دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ یہ سارے مل کر ہم یہ کر سکتے ہیں. اچھا جناب, وہ سب لوگوں کے ملنے کا کیا فارمولہ ہے آپ کے پاس؟ کون سی پارلیمنٹ تو موجود ہے نا جس میں آپ سب مل کر بیٹھ کر لائے عمل دیتے ہیں. میں جو بات کہہ رہا ہوں نا, خدا کے لیے آج ایک فیصلہ تو کر لیں اور دیکھیں وہ جو قوتیں ان سے لڑنا ہے اس کے لیے آپ ہو جائیں اکٹھے. یہ ہے ایک بنیادی بات, لیکن ابھی تک یہ اکٹھے نہیں ہوئے. پہلی بات تو دیکھیں, ایک بات ہو, اس قسم کا جو واقعہ ہوتا ہے نا, اور دیکھیں گورنر کا قتل ہوا, یہ اس سے سب سے جو زیادہ نقصان ہوا نا کہ دیکھیں آفٹر آل سٹیٹ ہوتی کیا ہے. دیکھیں ایک پولیس کا تھانہ جو ہے جس میں 10 آدمی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ 10 آدمی پورے علاقے کو سیکورٹی. ایک ہوتا ہے ذہنی مائنڈ سیٹ کہ یہ ایک خوف ہے, ایک سسٹم ہے, ایک لا ہے جس کی وجہ سے ہم اپنے کو سکیئر فیل کرتا ہے. انفارچونیٹلی پچھلے کچھ عرصے سے یہ محسوس ہوا ہم انسیکیور فیل ہوا. میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس وقت 3 قسم کے پاکستان میں وہ سسٹم چل رہے ہیں. ایک وہ ہیں جو حکومت میں ہیں تو وہ جو ہے کمپرومائزز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, کہ جناب یہ کوئی وہ چلا ہے. دوسرے وہ جو اس آسرے میں ہیں کہ جناب ہم آیا. تیسرے وہ ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور وہ شاید وہ جو دونوں کو کنڈیم کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں سارے ایشوز کو چھوڑ دیں, سارے اکٹھے ہو جائیں, ہم ان کے ساتھ ہیں جو کہ ہماری جان پھنسی ہوئی ہے, کہ آپ یہ فیصلہ کر لیں اور جو کوئی بھی قوتیں ہیں ان کے ساتھ پھر لڑنا ہے. یہ لڑیں گے نہیں دیکھیں لڑنا پڑے گا, نہیں لڑیں گے تو پھر دیکھیں یہ اکٹھے ہیں نا. میں یہ میرے 2 ہاتھ ہیں, بی بی آپ مجھے نہیں مار سکتی. جب میں ایسے کر جاؤں گا آپ نے ایک ایک کر کے مار دینا, سارے مر جائیں گے. یہ بنیادی طور پر فیصلہ کر لیں کہ کیا انہوں نے اکٹھے ہو کر, اور کیوں ایک پوائنٹ پر اکٹھے کیوں نہیں ہو سکتے. میں حیران ہوں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک پوائنٹ پہ اکٹھے ہو سکتے, لیکن پھر بیان شروع ہو جاتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میں تندوروں پہ نہیں جاتا, میں یہ کرتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں انٹیلیجنس شیئرنگ نہیں ہے. بالکل آپ کہہ رہے ہیں نہیں کی جاتی نا. ابھی ایک گلوبلائزڈ ورلڈ ہے, the world is gone too far ahead, کہ ہم جو یہ کبھی لوکل ڈیبیٹ کرتے ہیں پاکستان میں, ہم سب سیاستدانوں کو اس پہ شرم آنی چاہیے, کیونکہ ہمیں ایک ذمہ داری ہے. اگر کوئی ایم پی اے ہے, کوئی ایم این اے ہے, اکراس دا بورڈ, حکومت اور نو حکومت کے لیے ہمیں اپنے ملک کو آج ڈیلیور کرنا ہوگا. لیکن اگر آپ یہ بات صرف گورنمنٹ کے اوپر دیکھیں, یہ اس سے نہیں کام چلے گا. اگر ساری سیاسی پارٹیاں اپوزیشن والی اس کو ایک پلے گراؤنڈ بنا دے, دس ول ناٹ ورک. ان ٹرن پاکستان کے عوام کو نقصان ہوگا. انسیکیورٹی آف دا اسٹیٹ, جیسے طارق صاحب نے کہا, یہ ایک بہت بڑا کانسیپٹ ہے جو ڈیولپ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اس پہ کیا اگر اس کا یہ خیال ہے کہ ایک حکومت کے خلاف یہ انسیکیورٹی آف دا اسٹیٹ, یہ وہی لوگ ہیں جو ملک کے دشمن ہے. ملک کے دشمن آپ کے ملک میں انسیکیورٹی پھیلا رہے ہیں کہ جی حکومت کچھ نہیں کر سکتی. تو یہ نہ سوچیں کہ میں جاؤں گی تو آپ کی حکومت آئے گی تو آپ زمین آسمان کر دیں گے. جسٹس صاحب نے بھی ایک بات کی, آسما ارباب نے بھی ایک بات کی کہ جی ہم سب کو ملنا. سنیں, کیا جب جوائنٹ سٹنگ آف دی پارلیمنٹ کا یعنی بلائی گئی, اس میں پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون, ایم کیو ایم, جے یو آئی, جب اس کے بعد جماعت اسلامی, یہ ساری جماعتیں نہیں تھیں, کیا سب نے متحد ہو کے متفق ہو کے 14 نکات نہیں دیے؟ وہ گئے کدھر؟ جب امپلیمنٹ کیسے کرنا چاہیے؟ نہیں, مجھے بات کرنے دینا, مجھے بات تو کرنے دینا. دیکھیے مجھے بات کرنے دیں. وہ 14 نکات متفقہ اور متحدہ اور حکومت کی اور پوری قوم کی پشت پر کھڑے ہو کر یہ اتحاد کا مظاہرہ کیا گیا نا. لیکن بات آ گئی گورننس کی, بات آ گئی عمل درآمد کی. جب آپ عمل درآمد نہیں کریں گے تو کریڈیبلٹی جو یہ کہتے ہیں نا, پھر کریڈیبلٹی ختم ہوگی کہ بھائی آپ بلاتے ہو. اسی لیے اب جب انہوں نے گول میز کانفرنس کی بات کی,
وہ کسی نے اس کو سنجیدہ نہیں لیا. اسی پہ ہم مزید بات کریں گے کہ کیا پاکستانی جو ریاست ہے یا پیپلز پارٹی کی جو اس وقت حکومت ہے کیا واقعی ناکام ہو چکی ہے جو سیکیورٹی کا ایشو ہے اور عام آدمی کے مسئلے مسائل جو سیکیورٹی کے حوالے سے اس کو حل کرنے میں حکومت کچھ سنجیدہ دکھائی دیتی ہے, یا جو لائے عمل ہم آئے روز دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہوتی ہے اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا. پنجابی طالبان کی اصطلاح کیا, اس پہ بھی بات کریں گے مختصر سے بریک کے بعد.